बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, कल 7:30 बजे के करीब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस का एक खत मंजरेआम पर आया। उसके बाद गर्मा गर्म सी बहस चल रही है कि इस खत ने भूचाल तो बर्पा कर दिया, इसका नतीजा क्या निकलेगा और इस हवाले से शहर इक़्तिदार में क्या चहमगोइयाँ चल रही हैं। देखिए, अब तकरीबन 12 घंटे हो गए हैं इस खत के सामने आए हुए। और आपको पता है कि रमज़ान का महीना है, बहुत सारे लोग हैं जो इफ्तार से सहरी तक जागते हैं। हम्म। तो आपको पता है कि वैसे भी शहर इक़्तिदार जो है वो साजिशी थ्योरियों का भी मरकज़ है, सही। और सियासी ड्राइंग रूम्स जो हैं वो आबाद होते हैं आजकल। तो ख़ास तौर के ऊपर जिस किस्म की इस वक्त बात चल रही है, जो चमगोइयाँ चल रही हैं, देखें 12 घंटे की बाद की जो सूरत हाल है ना, उसका ज़रा जायज़ा ले लेते हैं। एक तो बात अप फ्रंट मैं आपको बता दूं कि ये एक इंतहाई गैर मामूली वाक़या है। जी। अच्छा, एक तो इस एतबार से कि पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा ऐसा हुआ है कि 6 हाजिर सर्विस जज जो हैं वो इस किस्म का कोई ख़त लिख रहे हैं, और उस ख़त में जो दी हुई बातें उनका पॉलिटिकल इम्पैक्ट, जुडिशियल इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा है। 8 में से 6। हाँ, 8 में से 6। अच्छा, दूसरी बात ये कि ये ना आफ्टर थॉट्स नहीं है। जी। ये रिटायरमेंट के बहुत अरसे के बाद ज़मीर की किसी आवाज़ की नहीं है। लिखी हुई किताब नहीं है हम्म। कि जब जिन किरदारों के मुतल्लिक लिखा जा रहा है वो भी कोई मर खप गए, रिटायर हो गए, इररेलेवेंट हो गए, वो भी पावर में नहीं रहे, आप भी पावर में नहीं रहे, और पुलों के नीचे से ढेरों पानी गुजर के बहिरा अरब में गरक हो चुका, हम्म। भाप बन के उड़ के दोबारा आके ग्लेशियर्स पे जम चुका, और उस वक्त आपने आके कोई इंकशाफात किए नहीं। ये इस वक्त एज वी स्पीक राइट नाउ, हम जिस वक्त गुफ्तगू कर रहे हैं, ये मौजूदा सूरत हाल के हवाले से बात की गई है। सही। लेकिन इसके ऊपर देखें, ज़ाहिर है सरकारी मौक़िफ़ तो नहीं आना, लेकिन नीम सरकारी मौक़िफ़ जिसको कहते हैं, जो सेमी ऑफिशियल कुछ हम्म। सहाफ़ी हैं, उनके ट्विटर हैंडल से आपको पता है कि अमूमन नीम सरकारी या सेमी ऑफिशियल पोजीशन, जिनके ऊपर ऑफिशियल पोजीशन नहीं ली जाती, वो आ जाती है। सही। फॉर एग्जांपल गरीदा फारूकी साहब हैं, उनके ट्वीट्स को बहुत सारे लोग जो हैं वो सेमी ऑफिशियल समझते हैं, हम्म। और हमारे कुछ और सहाफ़ी हैं। अच्छा, एक ट्वीट उसमें से आया बड़ा इंटरेस्टिंग, मैं आपके सामने पूरा मंजरनामा रखता हूँ कि देखें दबाव बढ़ गया किन किन मामलात के ऊपर, जी। और कौन सा खेल बनते बनते बिगड़ गया, हम्म। और अब इसका जो इट्स एनीबडीज गैस कि ये सिचुएशन कहाँ जाएगी, क्योंकि उसमें बहुत सारे फैक्टर्स इन्वॉल्व होंगे। ब्रीफली उन सारों को टच अप ऑन कर लेंगे। जी। एक मौक़िफ़ ये आया कि जब कोई सहाफ़ी इल्ज़ाम लगाता है खबर में जी। और उसके पास सबूत नहीं होता, फॉर एग्जाम्पल, तो उसके खिलाफ तो एफआईए का नोटिस हो जाता है, कार्रवाई हो जाती है। हम्म। तो इन जजेस के बारे में क्या ख्याल है? काजी साहब भी ये तो बार बार कहते थे अच्छा, इसके ऊपर फिर सबूत लाएं। अच्छा, अब नहीं, अब इसके ऊपर बात हम्म। सुने। ये जो खत है, इस खत में यही तो बात और ये पहलू दिलचस्प है। ये खत कोई मीडिया में तो नहीं छापा गया, नहीं। प्रेस रिलीज के तौर पे तो जारी नहीं किया गया, तकरीर के तौर पर तो मजमे के सामने नहीं किया गया। उसके ऊपर काउंटर नैरेटिव ये चल रहा है कि भाई ये तो खत सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल से गाइडेंस के लिए लिखा गया था कि फरमाएं क्या किया जाए, और उसके लिए कन्वेंशन बुला लें। तो इसमें ये जो पहलू है कि ये कोई इल्ज़ाम कहीं चौक चौराहे में खड़े होकर नहीं, एक फोरम को भेजा गया, पाकिस्तान का सबसे बड़ा अदालती फोरम सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल, उसको भेजा गया, और उसकी जो कॉपी है वो सुप्रीम कोर्ट के दीगर जज साहिबान और रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को भेजी गई है। जी। अब वो कॉपी नेसेसरली हैज टू बी बिटवीन विच पीपल, जिन 6 जजेस का ये खत है, जिन अराकीन सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल को यह खत लिखा गया है, जिन जजेस को इसकी कॉपी भेजी गई है, और रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट। बिल्कुल। अब इनमें से एग्जैक्टली किसने ये मीडिया को जारी किया, दैट इज द क्वेश्चन। खत लिखा गया 25 तारीख को, 25 मार्च, जी। और 26 मार्च की शाम को, लूज कर लें थोड़ा सा, 7 से 8 के दरमियान जी। ये मंजर आम पर आया, बिल्कुल ऐसी। और फिर उसके बाद ये जंगल में आग की तरह फैला, और इसमें कुछ आग लगा देने वाली चीजें भी हैं। देखें, एक तो वो इसके पहलू हैं जो अपेरेंटली नजर तो बहुत ज्यादा सख्त आते हैं, लेकिन ये वो गुफ्तगू है जो चल रही थी, जो बहुत सारे सियासतदान और तहरीक इंसाफ के वकील रहनुमा मुसलसल कर रहे हैं, कुछ सहाफ़ी भी कर रहे हैं जी। कि दबाव है अदलिया के ऊपर, ये है, इस तरीके से ये तो बातें चल रही थी। इसमें फ़र्क है। फ़र्क ये है कि अब आपके जो सिटिंग जजेस हैं, उन्होंने बैठकर ये ख़त लिख दिया है, और जज भी कितने हैं,
کہ علامتی اعتبار سے پاکستان کی سپریم کورٹ آف پاکستان کے بعد سب سے بڑی عدالت جی اسلام آباد ہائی کورٹ، جس کی جورسڈکشن کا اطلاق پورے پاکستان پر ہوتا ہے، اس کے 8 میں سے 6 ججز ایک کے خلاف ہے، ایک کے ٹیکنیکلی خلاف ہے، جی جو کہ ممبر سپریم جوڈیشل کاؤنسل بھی ہے، جسٹس جی عامر فاروق صاحب، جی اور اس میں جو باقی ایک جج بچ جاتے ہیں وہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب ہیں، اس جی کے بعد محسن اختر کیانی سے لے کے انہیں باقی جج، جو 5 ہاں ججز ہیں دیگر، ان سب نے یہ خط لکھ دیا، تو پیچھے آپ کے پاس اسلام آباد ہائی کورٹ میں بچ کیا گیا؟ کچھ بھی نہیں خاموشی، بچا، اس پوری بلڈنگ میں، عمارت میں پھر کچھ بھی نہیں بچا۔ بالکل ایسے ہی اب ان سب نے لکھ دیا، تو اس خط کی بنیاد کے اوپر کوئی بہت بڑی کوئی چیز ہو جانا ان کے خلاف، خاص طور پہ جسٹس شوکت عزیز صدیقی کا فیصلہ آ جانے کے بعد، ایک تو وہ بہت مشکل ہے، ہوں، دوسرا یہ کہ اب چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے اوپر، کیونکہ ان کا تذکرہ بھی ہے خط میں بہت ساری جی جگہوں پہ، اس خط کا جو سب سے خطرناک پہلو یہ ہے وہ یہ کہ کنونشن بلایا۔ ہوں، اب کنونشن کا مطلب کیا ہے؟ ہوں، کنونشن ہو اور اس میں باقی، اصل میں جو اس کا پہلو ہے کہ کہیں یہ 6 جج جو ہیں یہ کوئی بارش کا پہلا خطرہ تو نہیں ہے، انہوں نے تو باقاعدہ اس میں اوپن اپ کر دیا وہ سپیس کہ دیگر جج بھی بتائیں ہوں، کہ کسی کو دباؤ کا، دھمکیوں کا، سامنا تو انٹیمیڈیشن نہیں کا، ہے، ہراسمنٹ کا، اس قسم کے واقعات کا سامنا تو نہیں ہے۔ ریسنٹ پاس میں شاید جمیل صاحب لاہور ہائی کورٹ کے اشارتاً کر کے گئے، شعر و شاعری بھی انہوں نے جی کی۔ علامہ اقبال کے شعر لکھ کے گئے تھے، تو یہاں پر بھی وہ جو پہلو کھولا گیا نا، ایک ونڈو کھولی گئی ہے، تو اگر کوئی کاروائی یہاں سے سٹارٹ ہوتی ہے، فار ایگزامپل جیسے آپ غریدہ فاروقی کا ٹویٹ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس میں کیا کہا گیا ہے، تو آپ کو اندازہ ہو یہ کہ اگر یہ سلسلہ ان ججز پہ شروع ہوتا ہے تو واٹ ایف کیا آپ کے سامنے سپریم کورٹ کے، دیگر ہائی کورٹس کے، لوور جوڈیشری کے، ڈسٹرکٹ جوڈیشری کے اور بہت سارے لوگ اس قسم کا بیانات یا وہ اس قسم کی ایگزامپلس کوٹ کرتے ہوئے نظر آئے۔ صحیح، پھر ایک کانسپریسی تھیوری اس میں یہ بھی چل رہی ہے کہ بھائی یہ ایسے تو نہیں ہو سکتا، کوئی نہ کوئی درمیان میں ایسی گیم چل رہی ہے، مطلب کوئی ہے اس کے پیچھے۔ صحیح، کچھ لوگ اس کے اوپر بڑا کھل کے بھی بات کر رہے ہیں بھائی، لیکن ظاہر ہے کہ unless something is confirmed تو ہیئرسے کے اوپر تو بات کرنا نہیں بنتا۔ میں آپ کو بتاتا ہوں غریدہ فاروقی صاحبہ نے کیا ٹویٹ کیا ہے۔ عمران خان کا ٹویٹر ہینڈل، جی آپ 8 فروری سے آنورڈز دیکھیں، 6-8 ٹویٹس ہیں ٹوٹل، اس میں بھی بہت کم ہیں جو باقاعدہ سیاسی نوعیت کی ہیں، باقی پیغامات ہیں۔ جی فار ایگزامپل 23 مارچ کے حوالے سے عمران خان کا پیغام پوسٹ کیا ہوا ہے، خواتین کے عالمی دن کے حوالے سے اپنی تحریک انصاف کی خواتین کو ٹریبیوٹ کے پیش کرنے کا بیان جو ہے وہ صحیح، دیا ہوا ہے، وہ ذلِ شاہ کے حوالے سے کوئی بیان دیا ہوا ہے، جو باقاعدہ ایک 1 مارچ کا ٹویٹ، پھر ایک وہ جو ڈی سی راولپنڈی چٹھا ہے 17 فروری 17-18 فروری، اور ایک علیمہ خان کے ذریعے جو عمران خان نے جیل سے پیغام دیا تھا اس کو ٹویٹر ہینڈل کے اوپر پوسٹ کیا گیا۔ اس کے علاوہ پولیٹیکلی تقریباً ان ایکٹیو تھا عمران خان کا ٹویٹر ہینڈل۔ رات 12 بجے کے بعد، یہ جو ابھی رات گزری ہے اس میں 12 بجے کے بعد اچانک وہ ٹویٹر ہینڈل ایکٹیو ہوا اور اس پہ ایک جو ہے وہ کچھ ٹویٹس کی گئی ہیں، اس میں کچھ مطالبہ اور کچھ چیزیں موقف سامنے رکھا گیا ہے، لیکن معاملہ جو دباؤ کا ہے وہ اس پر ہے کہ جو عمران خان نے اڈیالہ جیل میں گفتگو کی ہے صحافیوں سے، جی یہ القادر ٹرسٹ والے ٹرائل کے وقت، یہ وہ معاملات ہیں جن کے اوپر اب ایک دباؤ کریٹ ہو جائے گا۔ اور اب اس ماحول میں جوڈیشری سے عمران خان کے اور تحریک انصاف کے حوالے سے آنے والے فیصلوں کو لامحالہ اس تناظر میں، اس خط کے تناظر میں دیکھا جائے گا، کیونکہ اس میں کہا یہ گیا ہے کہ جو پولیٹیکل نوعیت کے کیسز ہیں، سیاسی نوعیت کے کیسز ہیں، ان کا نتیجہ یعنی کہ ان کیسز کا فیصلہ اس کو انجینئر کرنے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ اور اس میں ایگزامپلس کیا دی گئی ہیں، فار ایگزامپل یعنی ابڈکشن سے لے کے کہ کسی جج کے رشتہ دار کو اٹھا کے تشدد اور کرنٹ لگانے تک کے، اور اس کے ویڈیو بیان ریکارڈ کرنے سے لے کے، استعفے کے لیے دباؤ سے لے کے، کریکر حملے سے لے کے، کیمرے لگانا، خفیہ کیمروں تک، یہ سارے رشوت تک بھی ہے، یہ سارے الزامات ہیں جو اس خط میں موجود ہیں جو کہ بھیجا گیا ہے سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو۔ جو ٹویٹ کیا ہے نا غریدہ فاروقی صاحبہ نے، جی وہ ہے غریدہ فاروقی تمغہ امتیاز، ہاں TI بریکٹ میں تمغہ امتیاز ہے یہ TI۔
6 معزز جج صاحبان کا خط لکھے جانے کا معاملہ، چند مزید حقائق اور سوالات، چند مزید اہم نکات قابل غور۔ ان معزز جج صاحبان نے اگر پہلے یہ معاملہ سابقہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے علم میں لایا تھا اور جناب بندیال صاحب کا جھکاؤ ایک مخصوص سیاسی جماعت کی جانب ازہر من الشمس تھا، لیکن اس کے باوجود اگر بندیال صاحب نے بھی ان معزز جج صاحبان کے الزامات کو کوئی اہمیت نہ دی اور اس پر کوئی تفتیش نہ کروائی تو یہ از خود ایک عقلی دلیل ہے کہ الزامات غلط، ناجائز اور بھونڈے ہیں۔ ان معزز جج صاحبان کا خط ہائی کورٹ بعد میں پہنچا اور ایک مخصوص سیاسی جماعت کے پاس پہلے پہنچ گیا۔ ایسے کیسے؟ جب سے ایک حالیہ مستعفی ہونے والے جج کا احتساب مانگا گیا، اسی کماش کے دیگر جج صاحبان کی بظاہر نیندیں حرام ہو گئیں۔ یہ ریفرنس ہے جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کی طرف۔ بالکل ایسے اب جسٹس نہیں بول سکتے انہیں، ہاں، اور لینے کے دینے پڑ گئے۔ ایسے خط دیگر کارروائیوں پر پردہ ڈالنے کی کوشش ہو سکتے ہیں جنہیں خطرہ صرف انٹیلیجنس ایجنسیوں سے ہے، جو ان کے دباؤ میں نہیں آتے اور ہر کماش کے کالے کرتوت کا علم رکھتے ہیں۔ مبینہ طور پر معزز جج صاحب بابر ستار اور ان کی پوری فیملی امریکی شہری ہے۔ کیا یہ سوال نہیں ہونا چاہیے کہ ایک امریکی شہری کیسے پاکستان میں جج بن گئے؟ یہ نیم سرکاری اس کے اوپر ری ایکشن ہے۔ وہ کون سے جج صاحب ہیں جن کے متعلق مبینہ طور پر مشہور ہے کہ آدھا وقت تو وہ نشے میں رہتے ہیں؟ جج صاحب محسن اختر کیانی کے خلاف تو بدعنوانی اور غیر اخلاقی حرکات کی بنا پر پہلے ہی تحقیقات سپریم جوڈیشل کونسل میں ہے۔ ان کا تعلق اسلام آباد کے بہت بڑے قبضہ مافیا سے ہے۔ ان 6 میں سے کتنے جج صاحبان ہیں جو ایک مخصوص سیاسی جماعت کے بھرتی شدہ ہیں؟ ان 6 میں سے کتنے جج صاحبان ایک مخصوص سیاسی جماعت کی طرف واضح جھکاؤ رکھتے ہیں اور بظاہر ایک سیاسی شخصیت کو قانون سے باہر جا کر ریلیف دلوانا چاہتے ہیں؟ شوکت صدیقی کیس کے بعد بظاہر ان تمام کا حوصلہ بڑھ گیا کہ جج کو ہاتھ نہیں لگایا جا سکتا۔ دنیا کے قانون میں ہر برڈن آف پروف الزام لگانے کے والے کے پاس ہے۔ شاید اسی لیے یہ 6 جج صاحبان اپنے الزام کا جوڈیشل ٹرائل نہیں بلکہ کمیشن مانگ رہے ہیں، جہاں روزانہ محض میڈیا سرکس لگے کچھ اور مزید کچھ مقاصد حاصل ہوں۔ کیا یہ محض میڈیا، سوشل میڈیا کی سنسنی کا ایک بھونڈا طرز عمل ہے؟ کیا رائٹ اور رانگ سے ہٹ کر بس میڈیائی شوشے پر یقین رکھنے کے رویے نے اس خط کو لکھوایا ہے؟ حکومت وقت کو چاہیے کہ وہ غیر سیاسی اور باکردار بیوروکریٹس اور سرکاری عہدیداروں کا ایک پینل بنائے جو ان الزامات کی تہ تک پہنچے۔ ان جج صاحبان نے اپنا رجحان بتا دیا کہ وہ کس سیاسی شخصیت کے مقلد ہیں، اس لیے 6 کے 6 جج صاحبان کو تحریک انصاف اور 9 مئی سے جڑے تمام کیسز سے علیحدہ کیا جائے۔ اچھا، اس میں نا یہ جو باکردار بیوروکریٹس اور سرکاری عہدیداروں کا ایک پینل جو کہ اس کو ججز کی جو اکاؤنٹیبلٹی ہے اس کا طریقہ کار بہت واضح ہے کہ ان کی اکاؤنٹیبلٹی کے لیے کیا طریقہ کار ہوگا، کیا فورم ہوگا، اگر کوئی تفتیش ہونی ہے، انکوائری ہونی ہے، کچھ بھی ہونی ہے، اس کا طریقہ کار بھی کس نے وضع کرنا ہے وہ بھی معلوم ہے۔ تو یہ حکومت جو ہے ٹیکنیکلی وہ نہیں کر سکتی۔ اچھا، پھر سب سے پہلے یہ پہلو دیکھا جائے کہ ٹائمنگ کتنی اہم ہے۔ 1.5 سال پرانے گڑھے مردے اکھاڑنے کی آج کیا ضرورت آن پڑی؟ کیا اس کی وجہ ایک مخصوص سیاسی شخصیت کا 9 مئی ٹرائل اور ملٹری کورٹ کے حق میں آنے والا فیصلہ تو نہیں؟ ایک اور اہم بات، اب یہ کیس جلدی نمٹایا جائے۔ ان 6 جج صاحبان سے کہا جانا چاہیے کہ اپنے الزامات ثابت کریں۔ اگر جج صاحبان ثابت کرنے میں ناکام ہو جائیں تو ان سب کو عہدے سے فارغ کر کے جیل میں ڈالا جائے۔ ایسی غیر ذمہ داری ان عہدیداروں سے بالکل بھی قابل برداشت نہیں ہونی چاہیے، اور اس بات کی قطعی اجازت نہیں ہونی چاہیے کہ مزید لوگ بھی کلٹ بن کر ریاست پر حملہ آور ہوں، اور ان کو قرار واقعی سزا ہونی چاہیے۔ تو ججز کو ظاہر ہے کہ انہوں نے فاروقی صاحبہ نے کلٹ اور یہ سارا کچھ اور تحریک انصاف کے ساتھ جوڑا ہے۔ البتہ اب یہ ظاہر ہے کہ یہ معاملہ اتنا سادہ نہیں ہے، اس کو اب اس نے انفولڈ ہونا ہے، اس کی پرتیں کھلنی ہیں کس طریقے سے۔ اب دیکھیں 2-4 چیزیں ہیں جن کا آپ نے فالو کرنا ہے۔ ایک تو میں خان صاحب کا موقف رکھتا ہوں اور کیا معاملہ، دیکھیں حکومت بننے کے بعد یہ جو چند دن گزرے ہیں، 15 دن 16 دن گزرے ہیں، ان 15-16 دنوں میں ایک چیز بڑا ابھر کے سامنے آئی کہ تحریک انصاف کو سیٹس بھی نہیں ملی، مخصوص نشستیں، ان کے اندر بھی لڑائی کا ایک باقاعدہ تاثر جو ہے وہ ابھرا، لگا کہ وہ بہت ویک ہو گئے ہیں۔ یہ سارا معاملہ ہوا اور عین اس وقت یہ سب کچھ ہوا ہے۔
यानी कि खेल बन गया था पीडीएम सीजन 2 का, शहबाज सही। शरीफ का, और उनके लिए अब ये स्टेप था कि आईएमएफ के साथ बात करेंगे, दोस्त ममालिक से बात करेंगे, इन्वेस्टमेंट सीख करेंगे, लेकिन इस खत ने वो सारा कुछ अंडू कर दिया है। अच्छा। तहरीक इंसाफ का जो बयानिया है उसमें एक नई जान डाल दी है। फायदा तो अल्टीमेटली हुआ है इसका तहरीक इंसाफ को। इसकी ओरिजिनली इस खत का आप देखें कि सबसे बड़ा जो बेनिफिट है वो सारा का सारा तहरीक इंसाफ को, इमरान खान को, इनको हुआ है। जी। अब इसमें काजी फाइज ईसा साहब के ऊपर बड़ा दबाव होगा, और वो दबाव ये होगा कि भाई आपके जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है उसके 8 में से 6 जजेस ने ये खत लिख दिए, सब ने उसके ऊपर दस्तखत किए हैं, और वो सारे के सारे लीगल ब्रेन्स हैं, लीगल ईगल्स हैं। जी। जो लीगल ईगल्स होते हैं उनको पता है कि वो जो लिख रहे हैं उसमें क्या सवाल हो सकता है, सही। उसका क्या इम्पैक्ट हो सकता है, ये जो दस्तखत है इस दस्तखत के रेपरकशंस क्या हो सकते हैं, नतीजा क्या निकल सकता है। तो लड़ाई तो पड़ गई है, सही। लड़ाई ने किसी करवट भी बैठना है, लेकिन इसका साइमल्टेनियसली और क्या इम्पैक्ट होगा। इमरान खान साहब ने जो ट्वीट किया उस पर, और जो इमरान खान साहब ने आज मुतालबात यानी गुज़श्ता रोज़ मुतालबात सामने रखे, वो क्या है। एक तो खान साहब ने इस तमाम खत को की तस्वीरें जो हैं वो पोस्ट की अपने ट्विटर जी। पे। फिर उन्होंने लिखा कि 27 बरस कबल, उन्होंने नहीं लिखा, यानी कि उनके बिहाफ के ऊपर लिखा जी, गया। तहरीक इंसाफ ने हाँ, लिखा। 27 साल पहले, 27 बरस कबल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुल्क में कानून और हुक्मरानी और अदल व इंसाफ के क़याम के लिए अपनी जद्दोजहद का आगाज़ किया। कानून की हुक्मरानी की बुनियाद ही अदलिया पर, आज़ाद अदलिया पर उस्तवार होती है। गुज़श्ता कई बरसों के दौरान हमने अपनी निगाहों के सामने कानून की हुक्मरानी के तारों पौध बिखरते देखे, जबकि गुज़श्ता 2 बरस के दौरान पूरी ढिठाई से दस्तूर कानून से इनहराफ किया गया और आइन को ताराज करने के साथ निहायत दीदा दलेरी से इसे नीचा दिखाया गया, जिससे अदलिया की बची कुची साख और उसके इख्तियार व हैसियत का भी जनाजा निकल गया। चुनाचे हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इन 6 बहादुर जजेस का खैर मकदम करते हैं, जिन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अरकान के नाम अपने ख़त के ज़रिए आला अदलिया की नहायत तशवीशनाक कैफियत पर से पर्दा हटाया है। ये ख़त अपने 2 अदद मुंसलिका जात के ज़रिए खुफिया एजेंसियों की जानिब से पूरी ढिठाई से अदालती मामलात में इस शर्मनाक मुदाखलत को रिकॉर्ड पर लाता है, जो मुल्क में अदलिया की आज़ादी के ख़िलाफ़ एक नहायत अफसोसनाक और काबिल मुज़म्मत फ़र्द जुर्म से किसी तौर पर भी कम नहीं। हकीकत तो यह है कि गुज़श्ता 2 बरस के दौरान जिस अंदाज में जजेस को डरा धमका कर उन्हें सियासी बुनियादों पर फैसले जारी करने पर मजबूर किया जाता रहा, इससे इन जजेस के फैसलों और अदालती अमूर में शफाफियत के पूरे अमल पर अनगिनत सवालात सर उठाते हैं। सही। यानी एक तो गुज़श्ता 2 सालों में खान साहब ने ये कह दिया कि मेरे मुतल्लिक और मेरी जमात के मुतल्लिक जितने फैसले आए सबके ऊपर एक अब क्वेश्चन मार्क लग गया। बिल्कुल ऐसे ही। कि अगर इनके साथ ये हो रहा है तो दीगर जो फैसला देने वाले हैं गालिबन शायद उनके साथ कुछ हुआ हो जिसकी बुनियाद के ऊपर ये फैसला। दिस इज व्हाट हिज पॉइंट ऑफ व्यू इज। फिर आगे वो कहते हैं कि मजीद ये कि इस पूरे अमल से रियासत के बयानिए की सेहत और 9 मई के वाक़यात और नताइज की हकीकत, जिनके पस मंज़र में बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान का इस्लामाबाद हाई कोर्ट की इमारत पर बाकायदा एक जलगार की सूरत में नीम फौजी दस्तों के जरिए हाई कोर्ट के अंदर से अगवा और उनसे की जाने वाली बदसलूकी कार फरमा है के हवाले से भी निहायत संजीदा सवालात पैदा होते हैं। तब से लेकर अब तक मुल्क में सियासी इंतकाम की एक लहर उठाई गई है, जिसके तहत सियासी कारकुनान और कायदीन को अगवा करके उन्हें अजियत व तशद्दुद का निशाना बनाना एक मामूल या रिवायत बनकर रह गया और अदालतें अपने इख्तियारात बरूए कार लाने या इन ज़ेर अताब सियासी कारकुनान कायदीन को इंसाफ फराहम करने में यकसर नाकाम रही हैं। इससे भी बढ़कर अहम यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट और उसकी ज़ेली अदालतें ही हैं जहां बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान के ज़्यादातर मुकदमात, जिनमें उनकी गैर कानूनी गिरफ्तारी और जाली बेबुनियाद मनगढ़ंत और झूठे मुकदमात में दी जाने वाली सज़ाओं के खिलाफ अपीलों वगैरह के मामलात शामिल हैं, ज़ेर समात हैं। हकीकत यही है कि यह अदालत दबाव और मदाखलत के ज़ेर असर है, जिससे इन मुकदमात पर की जाने वाली अदालती कार्रवाई पर भी नहायत संगीन नौयत के शकूक व शुबहात जन्म लेते हैं। चुनाचे ये नागुज़ीर है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान की जानिब से लगाए जाने वाले नहायत संजीदा इल्ज़ामात की गैर जानिबदाराना तहकीकात करे और उन हज़ारों सियासी कैदियों के लिए सहूलत व इंसाफ की फराहमी यकीनी बनाए जो बगैर किसी जुर्म के जेलों में कैद हैं। तो अब ये 2 चीज़ें बड़ी उभर के सामने आ गई हैं। एक तो ये कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस सारे मामले को एज एन अपॉर्चुनिटी कैसे लेती है, कितना दबाव बढ़ाने में कामयाब होती है।
جی وہ دباؤ بڑھاتی ہے. میڈیا اس کو کس طریقے سے آگے کیری فارورڈ کرتا ہے, مین اسٹریم میڈیا پہ کیا باقاعدہ ایک ڈیبیٹ جنریٹ ہوتی ہے, یا میڈیا اس کو ایک خبر کے طور پر کور کرنے کے بعد ٹاک شوز میں باقاعدہ مباحثے کا حصہ نہیں بناتا, اور اس پر جو گیسٹ ہیں اس میں وکلاء کے ساتھ ساتھ تحریک انصاف کے لوگوں کو بلا کر اس پر بحث کرتا ہے یا نہیں کرتا, یہ ایک اہم پہلو بالکل ہوگا. ایسے ہی ہے. پھر عمران خان صاحب نے جو اڈیالہ جیل میں گفتگو کی ہے, اس میں انہوں نے جو جوڈیشل کمیشن 25 مئی کی پٹیشن کا انہوں نے کہا, 9 مئی کے واقعات کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن کی بات کی. انہوں نے سی سی ٹی فوٹیج کے حوالے سے کہ ریکور نہیں ہوئی, قاضی فائز عیسیٰ جو ہے ریکور کرنے کا حکم دیں. پھر انہوں نے کہا کہ جنہوں نے سی سی ٹی وی فوٹیج اور چوری کی ہے وہی اس کے ذمہ دار ہیں. 9 مئی کے کرائم کی انفارمیشن چھپانا بھی جرم ہے. پھر کہ 9 مئی کی بنیاد پر ہماری سیاسی جماعت کو ختم کیا جا رہا ہے, لندن پلان کے تحت ہو رہا ہے. زرداری, نواز شریف, مریم نواز, ان کے کیسز کو ختم کر دیا گیا. توشہ خانہ سے 6 لاکھ میں مرسیڈیز لی نواز شریف نے, زرداری نے 3 گاڑیاں لی, قانونی طور پر نہیں لی جا سکتی تھیں. پھر جو ان کے حوالے سے موقف دیا. پھر 8 فروری کے الیکشن کے نتائج, ان کے حوالے سے بھی جوڈیشل انکوائری جو ہے اس کی بات کی. تو یہ جو سارا کچھ کیا ہے اس میں چاہے سائفر کی دوبارہ تحقیقات کا مطالبہ ہو یا ان جوڈیشل کمیشنز کا, اس میں اب بہت زیادہ جو ہے وہ یوں سمجھیں گے اس کو فیول تھوڑا زیادہ مل گیا. تمام نگاہیں اب ہر طرف سے قاضی صاحب کی طرف, اب وہ قاضی صاحب کی طرف ہوں گی. دوسرا اس میں ایک اہم پہلو سائیڈ نوٹ کے اوپر میں آپ کو بتا دوں کہ بہت سارے لوگ اس کے اوپر سوال کیونکہ کر رہے تھے, وہ معاملہ تھا شیر افضل مروت کا. جی, شیر افضل مروت بھی ملے, باقی لوگ بھی ملے, سب کچھ وہ لڑائی جو چل رہی تھی وہ گوش گزار کی گئی ہوگی. تو عمران خان کے کاغذوں میں شیر افضل مروت اس کلین, مطلب انہوں نے اس میں بھی کلین چٹ, انہوں نے کہا کہ عمر ایوب کو میں نے چیئرمین اپوزیشن لیڈر اور شیر افضل مروت کو چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نامزد کیا, ان کے نوٹیفیکیشن کیوں نہیں ہوئے, کیے جائیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو شیر افضل مروت کے حوالے سے بحث چل رہی تھی وہ عمران خان کی حد تک جو ہے وہ ابھی فی الحال کلیئر ہے, تو اس کے اوپر کوئی چیز مزید سامنے نہیں ہے. تو یہ ہے جناب, دیکھتے ہیں اب مزید اس کے اوپر اگلے 12 گھنٹے, پھر اگلے 24 گھنٹے, 36 گھنٹے, 72 گھنٹے, 96 گھنٹے کیا کچھ ہوتا ہے. معاملہ آسانی سے ہضم ہونے والا کام ہے نہیں. بالکل صحیح. بہت شکریہ عیسیٰ نقوی, آپ کے تجزیے کا کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے. ویڈیو آپ کو کیسی لگی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.